कुछ चीज़ें इंसान के लिए बाइस रहमत होती हैं, कुछ चीज़ों का देखना इंसान के लिए इबादत होता है। वो कौन-सी चीज़ें हैं जिनको सिर्फ़ नज़र मोहब्बत से देखा जाए तो उनका देखना भी इबादत है और उनका अदब किया जाए तो वो अदब भी अल्लाह की बारगाह में कबूल है, उनकी खिदमत की जाए तो अल्लाह के यहाँ उनकी खिदमत भी कबूल है। कुरान ने जिसका तज़किरा किया वो सबसे पहले वालिदैन की ज़ात है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है वबिल वालिदैनि इहसाना, अपने वालिदैन के साथ उसने सलूक करो। माँ-बाप वो हस्ती है जिनकी खिदमत भी इबादत है, जिनका देखना भी इबादत है, जिनकी देखभाल भी इबादत है। माँ-बाप वो हस्ती है जिनके हुक्म की ताबेदारी भी इबादत है, जिन पे पैसा खर्चना भी इबादत है, जिनकी दुआएं लेना भी इबादत है। क्योंकि कुरान पाक ने जो बात कही है कि वालिदैन के साथ उसने सलूक करो, फिर वला तनहरहुमा, वो जब बूढ़े हो जाएं उनके सामने उफ भी ना कहो, अपने बाजू बिछा दो। वो जब दुनिया से चले जाएं उनके लिए दुआ करो। और फरमाया जब वो बुढ़ापे को पहुंच जाएं, फरमाया रब्बिर अरहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, अल्लाह से दुआ करो ए अल्लाह तू मेरे वालिदैन पर रहम फरमा दे। और अल्लाह ने अपनी इबादत नमाज के इख्तिताम पर जो दुआ रखी, उस दुआ के अंदर अल्लाह ने वालिदैन के लिए दुआ को रखा, रब्बना गफिरली वली वालिदैया वलिल मुमिनीना यौम यकुमुल हिसाब। उस दुआ को रख दिया, अल्लाह तो मेरे वालिदैन की बख्शिश फरमा दे, अल्लाह कुल मोमिनीन की बख्शिश फरमा दे। औलाद के ज़िम्मे रख दिया कि तू अगर अपने माँ बाप के चेहरे को मुहब्बत के साथ देखेगा, फरमाया अल्लाह करीम तेरे नाम अमाल में मकबूल हज का सवाब लिख देता है। याका अलैहिस्सलाम का फरमान है और फरमाया कि तुम्हारे वालिदैन के अमल और किरदार को ना देखा जाए बल्कि उनकी खिदमत करो। वो जैसे भी होंगे जब तुम उनकी खिदमत करोगे अल्लाह तुम्हें उसका अजर अता फरमाएगा। हजरत ख्वाजा मुइन पाक फरमाते हैं कि एक बंदा फौत हो गया, वो फासिक था, फाजर था, बेअमल था। फौत होने के बाद किसी ने उसको ख्वाब में देखा, वो जन्नत में टहल रहा है। पूछा कि तू जन्नत में कैसी आया? तो फासिक था, फाजिर था, गुनाहगार था, बदकार था। उसने कहा इसमें कोई शक नहीं, मैं गुनाहगार था, मैं बदकार था, मैं फासिक था, मगर मैं जब भी घर से निकलता था अपना सर माँ के कदमों पे रखता था, माँ के कदमों को बोसा दे के निकलता था। फिर जब मैं माँ के कदमों को बोसा देता था मेरी माँ कहती थी अल्लाह तुझे बख्श भी दे, अल्लाह तुझे जन्नत ठिकाना भी दे। फरमाया बस वो मेरी माँ की एक दुआ है, जिस दुआ के सदके जब मैं इस दुनिया से गया हूँ अल्लाह ने मेरी माँ की दुआ के सदके मेरे गुनाहों को भी बख्श दिया, मुझे जन्नत भी अता कर दी। हजरत बायजीद बस्तामी से किसी ने पूछा था मुकाम वलायत कैसे मिल गया, इतना आला व अरफा मुकाम कैसे मिला? हजरत बायजीद बस्तामी फरमाते जब मैं मस्जिद में गया, मैं अल्लाह कारी साहब से मैंने कुरान पढ़ना शुरू किया। जब मैं कुरान की इस आयत पर पहुंचा वबिल वालिदैनी एहसाना, मैंने पूछा अपने उस्ताद से कि ये वबिल वालिदैनी एहसाना का मतलब क्या है? उसने कहा ये तेरे रब का हुक्म है कि तू अपनी माँ की खिदमत करे, तेरे रब का हुक्म है अपने बाप की खिदमत कर, तेरे रब का हुक्म है उनकी ताबेदारी कर, तेरे रब का हुक्म है तो उनके हुक्म को बजा लाए। हजरत बायजीद बस्तामी उठे, घर आ गए, माँ के कदमों पे हाथ रखा। माँ ने कहा बेटी आज क्यों हाथ रखा है? कहा माँ मैं उस वक्त तक तेरे कदम नहीं छोड़ूंगा जब तक तू अल्लाह से मेरे लिए कुछ मांगेगी नहीं। मेरे लिए कुछ मांग, मैंने कुरान में पढ़ा है कि वालिदैन से उसने सलूक करो। हजरत बायजीद बस्तामी फरमाते मेरी माँ ने उस वक्त दुआ मांगी अल्लाह तो मेरे बेटे को आलिम भी बना, मुहद्दिस भी बना, फाजिल भी बना, वली भी बना, कुतब भी बना, गौस भी बना। फरमाया बस उस मेरी माँ की दुआओं का सदका है। फिर अल्लाह ने मुझे कारी भी बनाया, हाफिज भी बनाया, आलिम भी बनाया, वली भी बनाया, गौस भी बनाया, कुतब भी बनाया, बल्कि औलिया का इमाम भी बनाया। और फरमाते हैं कि एक रात मेरी माँ ने पानी तलब किया, सर्दी की शदीद रात थी, सर्दी की सख्त तरीन रातों में मेरी माँ ने मुझसे पानी तलब किया। मैं कूजे में पानी लेकर हाजिर हुआ, माँ सो चुकी थी, सर्द रात थी, पानी ठिठ रहा था। मैं माँ के सराने खड़ा रहा, माँ की आंख खुली, मैं खड़ा था, मैंने पानी पेश किया। माँ ने फरमाया बेटे अभी तक खड़ा है? कहा माँ तूने पानी मांगा था,
اس لیے میں کھڑا ہوں، میں پانی لے کے کھڑا ہوں۔ حضرت بایزید بستامی فرماتے اتنی سردی تھی کہ وہ پانی، مٹی کے پانی کا برتن میرے ہاتھ پہ جم گیا۔ جب وہ کوزہ کھینچا گیا میرے ہاتھ کی کھال اتر گئی۔ ماں نے کہا بیٹے یہ کیا؟ کہا کچھ نہیں۔ ماں نے دعا کی میرے اللہ تو میرے بیٹے کو ولایت عطا کر دے، اللہ تو میرے بیٹے کو وہ سب کچھ عطا کر دے میرے اللہ جو تیری بارگاہ میں بہتر ہے۔ حضرت بایزید بستامی فرماتے ہیں مجھے میری ماں کی دعا کا صدقہ ولایت ملی ہے، اس لیے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ماں باپ کی خدمت کی، خود حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حلیمہ سعدیہ کی خدمت کر کے کائنات کو بتایا اگر آج محمد کی اپنی ماں حیات ہوتی کس قدر خدمت کرتا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ طیبہ طاہرہ حضرت آمنہ سلام اللہ علیہ کا تذکرہ پاک فرماتے، آنکھوں سے آنسو جھلملا جاتے۔ میرا نبی فرماتا کاش آج میری ماں زندہ ہوتی، میں عشاء کی نماز پڑھ رہا ہوتا، میری ماں پردہ ہٹا کے آواز دیتی، میں نماز چھوڑ دیتا، ماں کی بات کو سن لیتا۔ نبی کے دربار میں حاضر ہے، صحابہ پوچھتے ہیں آقا ہمارے والدین کا حکم کیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا ان کی خدمت کا حکم ہے۔ اللہ نے قرآن میں ایک نہیں دو نہیں کئی مقامات مقدسات پر صرف یہی بات دہرائی، لوگو یہ تمہارے والدین ہیں ان کی خدمت کرو، لوگو تمہارے والدین ہیں ان کی بخشش چاہو، لوگو تمہارے والدین ہیں عاجزی کے بازو بچھا دو، لوگو تمہارے والدین ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اور جس نے محبت کے ساتھ والدین کا چہرہ دیکھا، محبت کے ساتھ ان کی زیارت کی، نظر محبت کے ساتھ ان کے چہرے رخسار کو دیکھا، اللہ کے نبی نے فرمایا جو ایک نظر سے دیکھتا ہے اللہ اس کے نام اعمال میں ایک مقبول حج کا ثواب لکھ دیتا ہے، اور جو جتنی بار دیکھتا ہے ہر بار دیکھنے کے بدلے اللہ مقبول حج کا ثواب لکھتا ہے۔ اس لیے حضرت خواجہ معین پاک فرماتے ہیں جب میں کعبۃ اللہ میں گیا ایک آدمی غلاف کعبہ پکڑ کے روتا ہے، آواز آتی ہے بندے تیرا حج قبول نہیں، وہ کہتا ہے لبیک، آواز آئی تیرا حج قبول نہیں۔ میں اس کے پاس گیا، جا کے کہا یہ تیرے سوال کے جواب میں جو جواب آتا ہے یہ کیوں ہے، وجہ کیا ہے؟ اس نے کہا جب میں گھر سے چلا میں ماں کو ناراض کر کے چلا ہوں، میری ماں بوڑھی تھی کہتی تھی میری خدمت کر، میں یہاں رہ جا، تو چلا جائے گا مجھے میری خدمت کون کرے گا، میں اس کو چھوڑ کے آیا ہوں، اس لیے یہ آواز آتی۔ حضرت خواجہ پاک نے فرمایا کعبۃ اللہ سے نکل جا، مطاف سے نکل جا، جب تک تیری ماں راضی نہیں ہوگی اللہ تیرا حج قبول نہیں کرے گا۔ یاد رکھو اس کائنات میں سب سے بڑا ولی تابعی بزرگ نبی کے زمانے میں رہ کر نبی کی زیارت نہ کر سکا، حضرت اویس قرنی، اس کو کس چیز نے روکا تھا حضور کی زیارت سے؟ وہ ماں باپ کی خدمت تھی، وہ ماں کی خدمت تھی، ماں کی خدمت میں رہتا تھا، اس لیے اتنا وقت نہ ملا کہ آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کر لیتے، لیکن ماں باپ اس نے اپنے والدین کی خدمت کی، ماں کی خدمت کی، اس کا صلہ یہ خود میرے نبی نے اپنی زبان رسالت سے اس کا ذکر کیا، میرے نبی نے اس کی تعریف کی۔ یاد رکھو جب بندے کے والدین بندے پر راضی ہوتے ہیں اس کا اللہ بھی راضی ہوتا ہے، مصطفیٰ بھی راضی ہوتے ہیں۔ اگر کائنات کی کامیابی چاہتے ہو راز ایک ہے، وہ راز کیا ہے کہ تم اپنے والدین کو زندہ کرو، اپنے والدین کو اپنے راضی کرو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، والدین کی خدمت کرو، اپنا پیسہ لٹا دو، اپنا مال و جائیداد لٹا دو۔ اگر مال و جائیداد لٹانے سے تیرا ماں باپ تجھ پہ راضی ہوتا ہے یہ سودا مہنگا نہیں ہے میرے بھائیوں، کیونکہ تمہارے باپ کی رضا میں اللہ کی رضا ہے، ماں کے قدموں میں اللہ نے جنت کو رکھا ہے، ماں کی قدموں میں اللہ نے جنت کو رکھا ہے، اور باپ کی پیشانی کو چومو، کعبۃ اللہ کی چوکھٹ کے چومنے کا ثواب ہے، ماں کے قدموں کو چومو، جنت کی چوکھٹ کے چومنے کا ثواب ہے۔ گھر میں جب جنت ہے، حج ہے، اس کو پہلے راضی کرو، پھر اللہ تمہارے نفل بھی قبول کرے گا، فرض بھی قبول کرے گا، کیونکہ ایک مقام پر میرے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس بندے کے والدین اس بندے سے ناراض ہیں اللہ اس بندے کا کوئی نفل قبول نہیں کرتا، اللہ کوئی صدقہ قبول نہیں کرتا، حج قبول نہیں کرتا، اس کی زکوٰۃ قبول نہیں کرتا، اللہ اس کے صدقات و نوافل قبول نہیں کرتا اس وقت تک جب تک اس کے ماں باپ اس پر راضی نہ ہو جائیں۔ اس لیے قرآن نے کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانًا، اپنے والدین سے حسن سلوک کرو، وَرَبِّ ارْحُمَا
کما ربیانی صغیرہ، ان کے لیے دعا مانگو، جب دنیا سے چلے جائیں ان کے اصال ثواب کا اہتمام کرو۔ تو احباب ذی وقار، بات کرنے کا مقصد یہ ہے میرے ملت کے نوجوان کہ اپنے آپ کو واپس لے آ، اپنے ماں باپ کی خدمت میں لے آ، یہیں سے کامیابی تجھے ملے گی، یہیں سے دنیا کی کامیابی، یہیں سے آخرت کی کامیابی۔